ठीक है. So today we are going to read about the weather. al-jawwu. ठीक है ना. जव्वू कहते हैं वेदर को, आबो हवा को. ठीक है. और इसके बारे में जैसे कि आपको पता है इस किताब का रूल क्या है कि पहले क्या होता है, इसमें कुछ 2-3 कन्वर्जेशंस होते हैं और उसी कन्वर्जेशन के बेस पे बहुत सारी प्रैक्टिसेस एक्सरसाइजेस होती हैं. ठीक है. So we will start with conversation. Okay. So al-hiwar al-awwal. The first conversation is between wife and husband. az-zawja az-zawj. ठीक है सर पहले इसके वर्ड मीनिंग करते हैं. अच्छा, वर्ड मीनिंग कर थोड़े लेते से. हैं. ओके फाइन, ऐसे दैट्स रीड आल्सो करते टाइम थोड़ा ध्यान में रहेगा ना. गुड आइडिया. ठीक है. तो वर्ड मीनिंग मैंने आप लोगों के सामने अभी प्रेजेंट किया. देखिए दिख रहा है ना. सो दिस आर डिफरेंट वर्ड्स. और बेहतर होगा कि आप लोग लिख लें, और अगर नहीं लिख पाते हैं तो अच्छे से समझ लें, बाद में आप वीडियो देख करके लिख लीजिएगा. सो आई एम गोइंग टू. अच्छा, एक चीज मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे लोगों को प्रोनाउंसिएशन में दिक्कत आ रही है. ठीक है ना. तो प्रोनाउंसिएशन सही होने के लिए जरूरी है कि आपकी लिसनिंग भी अच्छी हो. आप पहले गौर से सुने कैसे इसको प्रोनाउंस करना है, फिर उसी को कॉपी करना है आपको. ठीक. सो आई एम गोइंग टू प्रोनाउंस, है ना, वन बाय वन एवरी वर्ड एंड देन आई विल टेल द मीनिंग. पहले मैं सिर्फ एक बार प्रोनाउंसिएशन फिर एक बार पढ़ूंगा, फिर उसके बाद मैं बताऊंगा. सबसे पहला वर्ड है दफी. दफी. फसलुल खरीफ. फसलुल खरीफ. अस्समा तुमतिरु. अस्सूक फिल खारिज. यखरुजु. मुब्तल्लुन. तरका. मिज़ल्ला. यबका. गदन. अल-जव्वु. ठीक है. सो ये वर्ड्स हैं, ये नए वर्ड्स हैं जो आपको मिलेंगे इस कन्वर्सेशन में. सो पहले तो मैं आप लोगों से ही पूछूंगा कि जस्ट यू कैन यू एक्सप्लेन द मीनिंग्स. आपको देख करके, फोटो देख करके कुछ आइडिया लग रहा होगा. दाफी का मतलब क्या हो सकता है? ओके, गेस करना थोड़ा मुश्किल है. वार्म, जो गर्मी होती है ना, दाफे, वार्म. उसके बाद है फसलुल खरीफी. फसलुल खरीफ कहते हैं, आपको पता ही है इंडिया में मतलब 4 प्रोमिनेंट मौसम है. देयर आर 4 सीजन्स इन इंडिया. कोई बता सकता है कौन कौन से हैं? विंटर, समर, ऑटम, स्प्रिंग. गुड, वेरी गुड. तो जो ऑटम और स्प्रिंग है ना, इसको हम हिंदी में भी यूज करते हैं, सेम वर्ड जो अरबी में है. कई बार आप लोगों ने सुना होगा खरीफ या रबी, है ना. फसल का नाम भी है. जो यहाँ फसल कटती है, खरीफ में जो फसल कटती है उसको हम खरीफ बोलते हैं, और जो रबी में जो कटती है उसको हम रबी कहते हैं. तो फसल का मौसम होता है, मतलब होता है मौसम, और अल खरीफ कहते हैं ऑटम, है ना. तो ऑटम सीजन, फसलुल खरीफ का मतलब हो जाएगा ऑटम सीजन. अस्समा का मतलब हो गया स्काई. तुमतिरु, है ना, तुमतिरु का मतलब होता है रेनिंग. अस्सूक, मार्केट. फिल खारिज, है ना, आउटसाइड. यखरुजु, है ना, टू एग्जिट, बाहर निकलना. मुब्तल्लुन. मुब्तल्लुन का मतलब होता है भीग जाना, है ना, वेट. तरका. तरका मतलब होता है टू लीव, छोड़ना. मिज़ल्ला, अम्ब्रेला. यबका. यबका मतलब होगा रिमेन, है ना. गदन, टुमारो. यहाँ पे दिया हुआ है अल-यौम का मतलब टुडे, और अम्स का मतलब होता है यस्टरडे, और गदन का मतलब होता है टुमारो. अल-जव्वु, वेदर. क्लियर है सबको? ठीक है. नाउ वी विल
read the conversation. Az-zawja, az-zawj. So this is a conversation between wife and husband. Az-zawja wife, az-zawj husband. كيف الجو في الخارج. كيف الجو في الخارج. كيف मतलब how. الجو weather. في الخارج outside. How is the weather outside. كيف الجو في الخارج. How is the weather outside. الزوج السماء تمطر الآن. literal meaning क्या होगा इसका. السماء the sky. تمطر is raining. الآن. But you can simply say the sky is raining now. Simply. Sorry, it is raining now. ठीक है, इतना भी कह देने से काम चल जाएगा. ओके. هذا فصل الخريف है ना. هذا فصل الخريف. This is autumn season. ओके. الزوجة ثوبك مبتل أين المعطف. ثوبك مبتل. ثوب हमने पढ़ा है पीछे वाले यूनिट में ही. ثوب आया था मतलब क्लोथ. का लग गया तो योर क्लोथ. मुब्तल्लुन इज वेट. आपके कपड़े भीग गए हैं, गीले हैं. अयन अल मुअतफु है ना. वेयर इज द टॉवेल. नहीं कोट. सॉरी. वेयर इज द कोट. मुअतफ का मतलब क्या होता है. कोट. अज़्ज़ौज तरक्तुहु फी शरीकती. तरक्तुहु आई लेफ्ट इट. मैंने इसे छोड़ दिया. फी शरीकती इन द कंपनी. अशरिका कहते हैं कंपनी को. तरक्तुहु फी शरीकती आई लेफ्ट इट द कंपनी. अज़्ज़ौजा व अयनल मिज़ल्ला. व अयनल मिज़ल्लतु and where is the umbrella. तरक्तुहा फी सय्यारती. तरक्तुहा फी सय्यारती I left it in the car. ठीक है. See the difference. यहाँ अल मुअतफ था तो यहाँ पे हु इस यूज किया और यहाँ पे अल मिज़ल्ला है तो यहाँ पे हा यूज किया. कोई बता सकता है why this is different. सर जेंडर का. यस गुड. मुअतफ जो है इसका जेंडर मेल है. दैट्स व्हाई हम यहाँ पे हु यूज कर रहे हैं. लेकिन मिज़ल्ला जो है इसका जेंडर फीमेल है. कैसे पहचाना हमने. क्योंकि लास्ट में ता लगी हुई है. तो चूंकि इसका जेंडर जो है फीमेल है इसलिए हमने यहाँ पे हा यूज किया जो कि फीमेल के लिए आता है. ओके नेक्स्ट. इशरब हादा शाय अद्दाफी. ठीक है ना. इशरब हादा शाय अद्दाफी. इशरब मतलब ड्रिंक. हादा दिस. अशाय टी. अद्दाफी हॉट. ठीक है ना गरम. आप ये गरम चाय पीजिए है ना. ड्रिंक दिस हॉट टी. इशरब हादा शाय अद्दाफी. अज़्ज़ौज बारकल्लाहु फीकी. बारकल्लाहु फीकी. ओके अब देखिए दिस इज अ वेरी गुड सेंटेंस है ना. यू शुड नो अबाउट इट कि जब भी आपको खाने के लिए कोई ऑफर करता है या इफ समबडी लाइक क्या कहते हैं आपको खाने के लिए ऑफर करता है या खाना आपको प्रोवाइड करता है तो यू शुड से बारकल्लाहु फीकी. बारकल्लाहु फीकी. ओके ओके. someone is at door I think so. एक मिनट में आता हूँ. ठीक है. ओके सॉरी. सो यहाँ तक समझ में आ गया. बारकल्लाहु फीकी. तो बारकल्लाहु फीका मतलब फीकी का मतलब ये होता है
کہ جو ہے اللہ جو ہے برکت دے آپ کے کھانے میں. تو ایک طرح کی یہ دعا ہے اور وہاں کے لوگ بہت یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے سر سوری فار انٹرپشن. ایک اس پہ اوکے. سانگ بھی ہے نا، میں نے سنا ہوا ہے، بارک اللہ لکما و بارکا، مطلب ایسے کر کے ایک سانگ ہے. یس یس وہ ایکچولی وہ جب کسی کی شادی ہوتی ہے نا تو کپل کو وہ جو وش کرتے ہیں تو اس کے لیے وہ اس کے لیے ایک خاص وہ ہے بارک اللہ. مجھے پورا اچھے سے یاد نہیں ہے لیکن ابھی جو آپ نے پڑھا نا ہے نا وجمع بینکما الخیر بارک اللہ فیکما وجمع بینکما الخیر ایسا کچھ کر کے ہے. میں اس کو میں گروپ پہ ڈال دوں گا، آپ لوگ دیکھ لینا. تو وہ اس وقت بولتے ہیں جب آپ کسی کو وش کرتے ہیں اس کی شادی کے لیے. ٹھیک ہے اچھا ٹھیک ہے. سو بارک اللہ فیک. اس کے بعد ہے الزوجہ هل نخرج الى السوق الان، ہے نا هل نخرج الى السوق الان. یہاں پہ نخرج استعمال کیا ہے، نون کے ساتھ ہے. یہ مطلب کیا ہوگا؟ نون اسٹینڈس فار وی، ہے نا. یس یا ہوتا تو ہی، تا ہوتا تو یو، اور آ ہوتا تو آئی، اور یہاں پہ نون ہے تو وی، ہے نا. تو کہہ رہے کیا ہم ابھی بازار جائیں گے، ہے نا. Are we going to market now؟ هل نخرج الى السوق الآن. الزوج الماء كثير جدا في الخارج، الماء كثير جدا في الخارج، ہے نا. الماء واٹر، کثیر بہت زیادہ، lot of، جدہ a lot of بہت زیادہ، اس میں ایڈورب ہے وہ، فی الخارج آؤٹ سائڈ، ہے نا. باہر پانی بہت زیادہ ہے نا. there's a lot of water outside. الماء كثير جدا في الخارج. الزوجہ ماذا نفعل، ہے نا. then what we do، کیا کریں. ماذا نفعل، اب ہم کیا کریں. زوج نبقى الليلة في البيت، تو ہسبینڈ ریپلائی کر رہے ہیں نبقى الليلة في البيت، ہے نا. we will stay at home tonight. نبقى الليلة في البيت، ہے نا، رات گھر پہ ہی گزاریں گے. نبقى we will stay یا we will remain. باقی رہنا تو آپ لوگوں نے سنا ہی ہوگا، یہ تو ہم ہندی اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں کہ یہ باقی ہے. باقی کا مطلب ہوتا ہے ٹو ریمین، ہے نا. اللیلہ نائٹ، فی البیت ایٹ ہوم. الزوجہ ونذهب غدا الى السوق ان شاء اللہ، ونذهب غدا الى السوق ان شاء اللہ، ونذهب and we will go tomorrow to the market ان شاء اللہ. پلیز آپ لوگ میوٹ کر لیجئے سارے. اگر آپ کو کوئی کوشچن پوچھنا ہو تو اس وقت آپ یہ انمیوٹ کر لیجئے گا کیونکہ بیک گراؤنڈ نوائز آتا ہے بہت سارا. وَنَذْهَبُ غَدًا إِلَى السُّوقِ إِنْ شَاء اللَّهِ and we will go tomorrow to the market إن شاء الله. هذه فكرة طيبة. This is a very good idea. هذه فكرة طيبة. فکرہ کہتے ہیں آئیڈیا کو، الطیبہ گڈ. تو ایک بار میں جلدی سے پھر سے اس کو میں بول دوں. الزوجہ کیف الجو فی الخارج، the wife how is the weather outside. الزوج husband السماء تمطر الآن it is raining now. هذا فصل الخريف this is autumn season. الزوجة wife ثوبك مبتل أين المعطف your clothes are wet. أين المعطف where is the coat. الزوج husband تركته في الشركة I left it in the company. الزوجة وأين المظلة the wife where is the umbrella. الزوج تركتها في السيارة husband I left it in the car. الزوجة اشرب هذا الشاي الدافئ drink this hot tea drink this hot tea. الزوج بارك الله فيك، ہے نا، like may Allah bless you یا give برکہ. هل نخرج إلى السوق الآن، ہے نا، should we go outside should we go to the market now.
الماء كثير جدا في الخارج. There is a lot of water outside. ماذا نفعل? What should we do? نبقى الليلة في البيت. We should remain at home tonight. ونذهب غدا إلى السوق إن شاء الله. And we will go tomorrow to the market إن شاء الله. هذه فكرة طيبة. This is a very good idea. I think सबको समझ में आ गया हो. If anybody has any question, एक word भी अगर आपको समझ में नहीं आया हो, you can ask me. सर इसके अंदर जैसे ना खर्जू है और एक ना ज़हबू है, दोनों का मतलब सेम ही होगा? वैसे खर्ज का मतलब लेफ्ट होता है और ज़हबा का मतलब होता है गो या वेंट. नहीं, देखिए ज़हबा का मतलब होता है टू गो और खरजा का मतलब होता है टू एग्जिट, बाहर निकलना. समझ रहे हैं? तो देयर इज अ डिफरेंस. खरजा आप उस वक्त यूज करोगे जब आप कहीं इनसाइड हो एंड यू वांट टू गो आउटसाइड. तो वो घर में है और वो बाहर जाना चाहते हैं, है ना? तो उस वक्त हम कहते हैं खरजा. और उसी का ऑपोजिट होता है दखला. दखला मतलब आप बाहर हैं, आप एंट्री करना चाह रहे हैं. दाखिल खारिज आपने पढ़ा होगा, आपने सुना भी होगा. दाखिल जी. मतलब होता है हाँ इनसाइड, अंदर आना. खारिज मतलब होता है बाहर. समझ में आया? तो उस वक्त ठीक ज़हबा है. जो है वो जनरली उसके लिए टू गो, जाने के लिए हम यूज करते हैं. ठीक है. ठीक है, तो अगले सेक्शन पे पहुंचे हम. सबको समझ में आ गया? ओके फाइन, लेट्स मूव टू द नेक्स्ट. ओके, अब इसी कन्वर्सेशन के बेस पर कुछ इन्होंने कुछ क्वेश्चंस तैयार किए हैं. लाइक ट्राई टू आंसर इट. फी अय्य फस्लिन हादल हिवार. फी अय्य फस्लिन हादल हिवार, है ना? कि किस सीजन में, किस मौसम में ये बातचीत हो रही है. सो व्हाट वाज द सीजन? डू यू रिमेंबर? फसलुल खरीफ. यस, फसलुल खरीफ. यस, फसलुल खरीफ. नाइस. लिखने की जरूरत नहीं है ना? आई डोंट थिंक सो. चलो, कैफा अरफ्त ज़ालिक. हाउ डिड यू नो दैट? हाउ डिड यू नो दैट दिस इज ऑटम सीजन? ऑफ कोर्स इट इज वेरी वियर्ड दैट कि जो है ऑटम में जो है बारिश होती है, लेकिन होता है ना कि ज्योग्राफी के हिसाब से, अलग अलग रीजन के हिसाब से थिंग्स आर डिफरेंट. यू नो, हमारे यहाँ ऑटम में बारिश शायद नहीं होती है, आई एम नॉट श्योर, लेकिन मतलब बारिश का मौसम नहीं कहलाता है. लेकिन हो सकता है अरब कंट्रीज में ऐसा होता हो. सो वी न्यू अबाउट इट बिकॉज इट वाज रेनिंग. यही ना? तो कैसे कहेंगे इट वाज रेनिंग? السماء تمطر. السماء تمطر. كيف عرفت ذلك؟ عرفت ذلك بأن السماء تمطر. I knew about it because it was raining. ठीक है? ओके. उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो बहुत इजी है. أين ترك المعطف؟ في شركة. في شركة कंपनी. في الشركة. ठीक है? في شركة. हाँ, في الشركة. في الشركة. Good. أين ترك المظلة? Others should also participate. सारे लोग करें. أين ترك المظلة? Where did he leave the umbrella? कहाँ छोड़ा था? سيارة. في السيارة. Good. في السيارة. ماذا شرب في البيت? घर में क्या पिया? What did he drink in the house? ماذا شرب في البيت? राशिद बोलो. الشاي. الشاي الدافي. सिर्फ चाय नहीं था, हॉट टी. الشاي hot tea. Okay. الدافي. الدافي. Good. Okay. هل يذهب الزوج والزوجة إلى السوق الآن? क्या हस्बैंड वाइफ बाजार अभी जाएंगे, मार्केट अभी जा रहे हैं? नाम अमला? نعم. لا. ला. क्योंकि वो बारिश की वजह से आज नहीं, कल के लिए प्रोग्राम कल जाएंगे. पोस्टपोन किया अच्छा. था. यस.
So هل يذهب الزوج والزوجة إلى السوق الآن؟ تو الآن سے پتہ چلا کہ statement is wrong. So the answer should be لا. ماذا يفعل الزوج الليلة؟ ماذا يفعل الزوج الليلة؟ ہے نا کہ what they are doing tonight. So they will stay at home. یہ کہا تھا نا يبقى الليلة في البيت. يبقى الليلة في البيت. متى ستذهب الزوجة إلى السوق؟ Okay. When she will go to the market? When the wife will go to the market? أمس اليوم غدا. کیا صحیح ہے؟ غدن. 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 Good. غدن نہیں ہے غدن. Okay. Try to say غا. غدن. Soft. ٹھیک ہے. Okay. تو یہاں تک پہلا کنورزیشن تھا, اس کو ہم نے پورا کر لیا. So we will move to the next conversation جو کہ اسی سے ریلیٹڈ ہے. ٹھیک ہے. اوکے. الحوار الثانی, سیکنڈ کنورزیشن. اوکے. حسان اور بدر ہے نا, یہ دو ہیں, دو کیریکٹرس ہیں اینڈ دے آر ٹاکنگ. اور اوکے لیٹس سی کیا بات کر رہے ہیں یہ لوگ. اوکے. السلام علیکم یا بدر. ٹھیک ہے. انا حسان اتکلم من لندن. ٹیلی فونک کنورزیشن ہے. السلام علیکم یا بدر. آف کورس گریٹنگس, اسلامک گریٹنگ یہی ہے السلام علیکم یا بدر, اور نارملی وہاں پہ لوگ اسی سے اسٹارٹ کرتے ہیں. انا حسان. So first of all he is introducing himself. I am Hassan atakallamu, speaking min London, from London. Atakallamu, I am speaking from London. ٹھیک ہے. آپ بھی اگر کسی کو فون کر رہے ہیں تو آپ کو ایسے بولنا چاہیے السلام علیکم یا فلاں, انا فلاں اتکلم من لندن, اتکلم من دلی, اتکلم من کولکتہ, اتکلم من الہند, واٹ ایور. اوکے. بدر. وعلیکم السلام یا حسان. وعلیکم السلام یا حسان. کیف الجو فی لندن. کیف الجو فی لندن. ہاؤ از دا ویدر ان لندن. لندن میں موسم کیسا ہے. حسان. الجو بارد فی لندن. الجو بارد فی لندن. دا ویدر از کولڈ. بارد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کولڈ ان لندن. هذا فصل الشتاء. This is winter season. هذا فصل الشتاء. This is winter season. بدر. كم درجة الحرارة في لندن. كم درجة الحرارة في لندن. ہے نا. We have learned that کم کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ how much یا how many. ہے نا. درجة الحرارہ, درجة الحرارہ کہتے ہیں ٹیمپریچر کو, ہے نا. ٹیمپریچر کو ہم کہتے ہیں درجۃ الحرارہ. فی لندن, ان لندن. کہ واٹ از دا ٹیمپریچر ان لندن, ہے نا, کہ وہاں پہ کتنا ٹیمپریچر ہے. حسان. تحت الصفر. تحت الصفر, بلو مائنس. صفر کہتے ہیں زیرو کو, ٹھیک ہے نا. تو تحت الصفر کا مطلب ہو جائے گا بلو مائنس. کیف الجو فی الریاض. حسان پوچھ رہا ہے اب کہ ہاؤ از دا ویدر ان ریاض, ہے نا, سعودی عرب میں جو کیپٹل ہے اس کا. کیف الجو فی الریاض, ریاض میں موسم کیسا ہے. بدر. کان الجو حارا وہو الان معتدل. کانا, کانا کا مطلب ہوتا ہے واز, الجو ویدر, حارا کا مطلب ہو گیا ہاٹ. دا ویدر واز ہاٹ وہو الان معتدل, and it is now moderate. معتدل کہتے ہیں moderate, ہے نا, not hot nor cold. okay. حسان. کم درجة الحرارة في الرياض. ہے نا, کہ what is the temperature in ریاض. بدر. درجة الحرارة 20. the temperature is 20.
حسان هل ستقضي العطلة في لندن؟ ستقضي نا تقضی کا مطلب ہوتا ہے spend ہے نا. will you spend العطلہ the holiday in London؟ کیا چھٹیاں آپ لندن میں گزارو گے؟ تقضی مطلب ہو جائے گا اور سین لگ گیا تو فیوچر ٹینس. جہاں پہ بھی ہم پریزنٹ ٹینس میں سین لگا دیتے ہیں تو وہ فیوچر ٹینس ہو جاتا ہے. سو ول یو اسپینڈ ہالیڈے ان لنڈن؟ بدل لا نو سأقضيها في تونس. I will spend it in Tunisia. تونس کسے کہتے ہیں؟ ٹونیشیا کو بولتے ہیں انشاءاللہ. I'll spend my holiday in Tunisia انشاءاللہ. ٹھیک ہے ایک بار جلدی سے پھر سے ریپیٹ کر دو. حسان السلام علیکم یا بدر. انا حسان اتکلم من لندن. السلام علیکم اے بدر. I am Hassan speaking from London. بدر وعلیکم السلام یا حسان کیف الجو فی لندن. وعلیکم السلام یا حسان how is the weather in London. حسان الجو بارد فی لندن هذا فصل الشتاء. The weather is cold in London. This is winter season. کم درجة الحرارة في لندن. How is the temperature in London. تحت الصفر below minus. كيف الجو في الرياض. How is the weather in Riyadh. كان الجو حارا وهو الآن معتدل. The weather was hot. Now it is moderate. كم درجة الحرارة في الرياض. How is the weather in how is the temperature in Riyadh. درجة الحرارة 20. The temperature is 20. هل ستقضي العطلة في لندن. Will you spend holiday in London. لا no سأقضيها في تونس. I will spend it in Tunis inshallah. Now there is a vocab جو ہم نے پڑھا ابھی اس میں. دیکھیے یہاں پہ حار کا مطلب ہوتا ہے hot, بارد کا مطلب ہوتا ہے cold, معتدل کا مطلب ہوتا ہے moderate, فصل الشتاء کا مطلب ہوتا ہے winter season, یتکلم speaking, یتکلم he is speaking, تتکلم you are speaking, اتکلم I am speaking, نتکلم we are speaking. ٹھیک ہے. درجۃ الحرارہ ٹیمپریچر, تحت الصفر ہے نا below minus, یقضی to spend. Okay, so now we have some questions and answers regarding this conversation. أين حسان. Where is حسان. کہاں ہے حسان. في لندن. في لندن. Okay. وأين بدر. في رياض. في الرياض. Good. كم درجة الحرارة في الرياض. تحت صفر. ها تحت سعودی میں مائنس بلو مائنس سعودی میں مطلب کیا ہے. ایسا نہیں تحت 20 تھا پھر 20. درجة الحرارة 20. ٹھیک ہے نا. وكم درجة الحرارة في لندن. تحت صفر. تحت صفر. تحت الصفر. نايس. كيف الجو في لندن. How is the weather in London. بارد ونٹر تھا نا. ہاں کولڈ. الجو بارد في لندن. وكيف الجو في الرياض. حار hot. Yes الجو حار في الرياض. Okay. من سيقضي العطلة في تونس. Who is going to spend holiday in Tunis. کون تھا. حسان. Good, very good. ٹھیک ہے. سو یہ 2 کنورزیشنز ہیں. ٹھیک ہے آپ لوگوں کو اس کی پریکٹس کرنی ہے اور